अस्सलाम वालेकुम। आज स्टूडियो में मौजूद हैं मेरे साथ वेटरनरी डॉक्टर मौज़ अहमद सिद्दीकी और आज हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि जानवरों के अंदर जो कि जानलेवा बीमारी लंपी स्किन जिसके बारे में बहुत बात हो रही है, आया वो कितनी जानवरों के लिए ख़तरनाक है या उससे कैसे बचाव मुमकिन है। तो चलते हैं और बात करते हैं डॉक्टर मौज़ अहमद सिद्दीकी साहब के साथ। जी मौज़, आपका बहुत शुक्रिया, आपने स्टूडियो के अंदर हमें वक्त दिया। कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ। आप कैसे हैं? खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं? जी अल्लाह का। अच्छा मौज़, टॉपिक पे आने से पहले सबसे पहले मुझे ज़रा ये बताएं कि अपनी अर्ली लाइफ के बारे में ज़रा बताएं। बेसिकली आप कहाँ से बिलोंग करते हैं और कहाँ से अपने वेटरनरी के अंदर जो आपने डिग्री हासिल कर रखी है ये कहाँ से की है? मेरा ताल्लुक़ मियाँ वाली से है और मैंने DVM जो एरिड एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से कंप्लीट की है। ठीक है। और ड्यूरिंग डिग्री जो था मैंने डिफरेंट क्लिनिक्स पे हॉस्पिटल्स में इंटर्नशिप की है ताकि मैं जो है वेटनरी रिलेटेड जो है वो एक्सपीरियंस गेन कर सकूँ। अच्छा, तो थ्रू आउट जब आपकी डिग्री ऑन गोइंग थी तो साथ साथ आपने अपने प्रैक्टिसेस भी जारी रखी? जी, मैंने इंटर्नशिप्स की। ठीक है। यूजुअली होता ये है कि लोग जो है वो जब उनकी कोई ना कोई डिग्री चल रही होती है तब तक वो फील्ड के अंदर नहीं होते, तो ये आपने बड़ा अच्छा लोगों के लिए एक इंस्पायरिंग आप यकीनन होंगे अपने जूनियर्स के लिए भी, किसी हद तक सीनियर्स के लिए भी, कि अपनी डिग्री के रेलेवेंट आप साथ साथ अपना काम शुरू कर दो। खैर, ये तो आपका थोड़ा सा तारुफ था। आज का हमारा टॉपिक है कि लंपी स्किन के बारे में लोगों को बताया जाए। बेसिकली सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगा कि लंपी स्किन है क्या भला? लंपी स्किन डिज़ीज़ जो है एक वायरल डिज़ीज़ है। बेसिकली इसका जो कॉजेटिव एजेंट है वो लंपी स्किन वायरस है। वो जो वायरस है वो बेसिकली पॉक्स वायरस है, कैप्री पॉक्स उसको बोलते हैं। अच्छा। ये वायरस की वजह से ये बीमारी होती है, ज़्यादातर जो है ये कैटल्स में ज़्यादा होती है। बफलो में इसका रेट बहुत कम है और शीप गोट कहें तो उसमें भी बहुत कम इसका जो है वो रेट है। आप कह लें 1% कह लें या 2% कह लें। मैंने भी मुश्किल से हार्डली शीप में 1-2 केसेस देखे, लेकिन कैटल्स में ये बहुत ज़्यादा है। कैटल में सबसे ज़्यादा? बेसिकली ये हुआ ये था कि 1970 में ये अफ्रीका में थी, फिर वहाँ से ये मिडल ईस्ट। ये नई बीमारी नहीं है, ऑलरेडी इसके सिम्टम्स मौजूद थे। जिस तरीके से कोरोना डिजीज़ थी पुरानी, लेकिन पाकिस्तान में और बाकी एकदम से वो पेंडेमिक हो गया, इसी तरह ये भी डिज़ीज़ पहले अफ्रीका में 1970 में आई, उसके बाद 2013 में ये तुर्की की तरफ गई और बाकी एरिया में गई। फिर ये अब जो है वो पाकिस्तान में आई और पाकिस्तान के जो मोस्टली पंजाब और बाकी एरिया हैं उसको इस। अच्छा, अभी ये जो रिसेंट टाइम के अंदर खाली पाकिस्तान अफेक्टेड हुआ है या बाकी की कंट्रीज भी हुई? मोस्टली पाकिस्तान हुआ है। अच्छा। इंडिया है, इंडिया में भी काफ़ी ज़्यादा कैटल्स हैं, वहाँ पे तो इनकी स्लॉटरिंग वगैरह भी नहीं होती। वहाँ भी अफेक्ट हुए हैं लेकिन बहुत कम हुआ है वहाँ पे। अगर ज़्यादा अफेक्ट तब होता है कि यहाँ से अगर हमारे को जानवर ट्रैवल करके जाते हैं वहाँ पे, एग्जैक्टली, तो मुमकिन हो सकता था। एनीवे, हम अपने नाज़रीन को बताएंगे कि बेसिकली इसकी अलामात क्या हैं। अच्छा, काफ़ी सारे लोग खैर जान चुके हैं, लेकिन इस वीडियो को बनाने का मकसद आगे जाकर आपको पता चलेगा कि है क्या है आखिर। लेकिन चलें, जिन लोगों को नहीं मालूम तो उनको बता देते हैं कि बेसिकली इसकी क्या अलामात है, ये शुरू में कैसे डायग्नोज किया जा सकता है। वैसे तो अलामात लोगों को पता ही है, इतना मीडिया ने इसके ऊपर बातचीत की, ये इतना मैसेज प्रोपोकेट किया कि लोगों को आइडिया तो है, लेकिन जो अलामात शुरू में हमें पता चल सकती हैं कि शुरू में ही एक बंदा जो फार्मर है वो उसको डायग्नोज कर ले, वो क्या है? अच्छा, इसकी जो एक बेसिक साइन है वो तो ये है कि इसकी एनिमल की बॉडी पे लम्प्स बन जाते हैं। जो एक अनएजुकेटेड पर्सन भी है या एक फार्मर है उसे भी पता चल जाएगा कि ये लम्प्स बने हुए हैं, तो ये इसकी बेसिक साइन है। ठीक है, लम्प से मुराद आपकी यकीनन वही जो दाने दाने से नजर आ रहे हैं। एग्जैक्टली, ठीक है। तो उसके साथ ये होता है कि एनिमल को फीवर भी होता है। अब नॉर्मल टेम्परेचर जो होता है वो 101 होता है, फीवर बाज़ दफ़ा 106 तक भी चला जाता है। ठीक है। फीवर होता है, साथ में ये होता है कि एनिमल ऑफ फीड हो जाता है। अगर मिल्किंग एनिमल है तो उसकी मिल्क प्रोडक्शन कम हो जाएगी। अच्छा। और इसके अलावा एनिमल ऑफ फीड हो जाता है। और दूसरा ये कि एनिमल ऑफ फीड से, अच्छा मैं ये चाह रहा हूँ कि ये जो हमारा मैसेज है, ज़्यादातर जो हमारे फार्मर्स हैं वो इन इंग्लिश की टर्मिनोलॉजी से इतने वाबस्ता नहीं होते, तो मैं ये चाहूँगा कि हम उसको ज़रा इजी रखें। तो ऑफ फीड से मुराद आपकी है कि वो खाना पीना छोड़ देते हैं। एग्जैक्टली, खाना पीना छोड़ देता है। इसके अलावा ये होता है कि एनिमल ना बहुत ज़्यादा पेन में रहता है। अब वो आपको पता है कैसे चलता है। मैंने एक कुर्बानी से पहले एक जानवर ट्रीट किया था, जो मुझे जो ऑनर थे उन्होंने कहा कि ये सारी रात बैठा नहीं है। अच्छा। मतलब जानवर खाना खा के अपनी जुगाली वगैरह करके अपनी जगह पे आके बैठ जाता है, लेकिन वो जो जानवर था वो सारी रात खड़ा रहा, बैठा नहीं। तो इसका मतलब ये कि एनिमल को पेन बहुत ज़्यादा होता है। तो आप वो पेन का जो
جو لائک وہ آپ کو پتہ چلتا ہے وہ اسی وجہ سے پتہ چلتا ہے کہ اینیمل بالکل کھڑا رہے گا, کھڑا ہے تو کھڑی پوزیشن میں رہے گا, یا بعض دفعہ بہت زیادہ افیکٹڈ ہے تو بیٹھا ہے تو اپنی وہ سیٹنگ پوزیشن میں رہے گا. تو اینیمل پین میں بھی بہت زیادہ رہتا ہے. یہ بیسک سائنس ہیں, باقی تو وہ پھر آپ کی لیب ڈائگنوسس اور وہ ساری چیزیں آپ کو دوسری اس طرح. اچھا, یہ جو بنیادی علامات ہیں ان کو ڈائگنوز کرتے ہوئے اس کے اندر کوئی آپ بتانا چاہیں گے کہ ہوم ریمیڈیز کیا ہیں, گھر کے اندر فارمر جو ہے وہ کوئک رسپانس کیا دے سکتا ہے؟ صحیح. اچھا دیکھیں, وائرل ڈیزیز کا تو کوئی ٹریٹمنٹ نہیں ہے, چاہے وہ کرونا وائرس تھا یا کوئی بھی یہ لمپی اسکن ڈیزیز ہے. وائرل ڈیزیز کا کوئی بھی ٹریٹمنٹ نہیں ہوتا, لیکن یہ ہوتا ہے کہ ہم سپورٹیو تھراپی کرتے ہیں. سپورٹیو تھراپی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم اینیمل کے امیون سسٹم کو امپروو کرتے ہیں, اس کو بوسٹ اسٹرانگ بناتے ہیں مزید. ایگزیکٹلی. باقی یہ ہوتا ہے کہ جو سمٹمز آ رہے ہیں اینیمل کو, اب لمپس بنے ہوئے ہیں تو ہم اس کا ٹریٹمنٹ کریں گے, اینیمل کو فیور ہے تو ہم اس کا ٹریٹمنٹ کریں گے, اینیمل آف فیڈ ہے تو ہم اس کو ایسی پیلیٹیبل ڈائٹ دیں گے جو وہ ایزیلی کھا سکے. اچھا, جانور کے جو امیونٹی سسٹم کو بوسٹ کرنے کی آپ نے بات کی, تو وہ طریقہ کار کیا اختیار کرتے ہیں آپ؟ اب اس میں سمپل یہ ہے, ایک تو آپ وٹامنس دیں, آپ اس کو فلوئڈ دے سکتے ہیں. اب آپ نے ہوم ریمیڈی کی بات کی ہے تو گھر میں آپ اس کو گڑ دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے ویجیٹیبلز آپ کے پاس گھر میں اویلیبل ہیں, فروٹس ہیں, آپ وہ دے سکتے ہیں, اس سے اینیمل کا امیون سسٹم بوسٹ ہوگا. پلس یہ آپ کے پاس گھر میں ڈیٹول ہوتا ہے تو آپ ڈیٹول کا اسپرے اینیمل کی باڈی پہ کر سکتے ہیں, اس سے جو ٹکس ہوتے ہیں وہ ریموو ہو جاتے ہیں. بیسیکلی یہ جو ڈیزیز ہے ٹک کے تھرو اسپریڈ ہوتی ہے. جب اسے ٹک ریموو ہو جائیں گے تو ٹک سے کیا مراد ہے آپ کی؟ جو چچڑی ہوتے ہیں, جو لوکل جو چچڑ پڑ جاتے ہیں. ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, چچڑ یہ ڈاگز وغیرہ میں کافی زیادہ ہوتا ہے. ہاں جی, ایگزیکٹلی. تو وہ جب آپ گھر میں ڈیٹول ہے آپ کے پاس, آپ ڈیٹول کا اسپرے کریں گے تو اس سے یہ ہے کہ وہ ریموو ہو جاتے ہیں. تو یہ ایک اچھا رہتا ہے کہ آپ گھر میں اس طرح کی چیزیں یوز کر کے اس کو تھوڑا سا مطلب ٹریٹ تو نہیں کر سکتے, لیکن یہ کہ آپ سپورٹیو تھراپی اس کی کر سکتے ہیں. پلس یہ کہ آپ لہسن دے دیں اینیمل کو, ادرک دے دیں, تو اس سے بھی ذرا امپروومنٹ آ. میرے خیال میں یہ چیزیں وہ ساری ہیں جو کسی حد تک اینٹی بایوٹک بھی ہیں میرے خیال میں. ٹھیک ہے, اور ساتھ ساتھ اس کی امیونٹی کو بھی, کیونکہ اینیمل کو سیکنڈری بیکٹیریل انفیکشن ہو جاتا ہے وائرل کے کیس میں, تو ہم نے اس کو بیکٹیریا کو بھی ٹریٹ کرنا ہوتا ہے. تو اس وجہ سے ہمیں سیکنڈری بیکٹیریل انفیکشن کو روکنے کے لیے اینٹی بایوٹک بھی چلانی پڑتی ہے, تو وہ لہسن ادرک جو ہے وہ آپ کی ایز اے اینٹی بایوٹک بھی ورک کرتی ہے. اچھا, آج انفارمیشن تو ہم نے خیر ساری دینے کی کوشش کر رہے ہیں لمپی اسکن کے بارے میں, لیکن میرا جو مین پرپز تھا آج کی ویڈیو کو لے کر وہ میں یہ بتانا چاہ رہا تھا اپنے ناظرین کو کہ آیا ڈاکٹر صاحب ہمیں یہ بتائیے کہ جو افیکٹڈ جانور ہے, کیا اس کا دودھ پینا اور کیا اس کا گوشت کھانا ٹھیک ہے یا وہ مضر صحت ہے؟ آپ کسی بھی بیمار جانور کا, اسپیشلی لمپی اسکن ڈیزیز جانور کا جو ہے, آپ گوشت یا دودھ دونوں استعمال کر سکتے ہیں. ہوتا ایسے ہے کہ بیماریاں ڈفرینٹ قسم کی ہوتی ہیں, لیکن کچھ زونوٹک ڈیزیز ہوتی ہیں, وہ بیماریاں جو جانوروں سے انسانوں تک منتقل ہوتی ہیں. تو یہ جو لمپی اسکن ڈیزیز ہے یہ ایک نان زونوٹک ڈیزیز ہے. اس کا مطلب یہ کہ یہ بیماری جانوروں سے انسانوں میں نہیں آ سکتی. تو یہ مطلب ہمارے جو جتنی بھی پبلک ہے, یہ ایک بہت اچھا میسج ہے کہ یہ بیماری انسانوں سے, جو جانور ہیں ان سے انسانوں میں نہیں آ سکتی. کیونکہ بہت سے لوگ اس چیز کو لے کے بہت زیادہ پریشان تھے, یا وہ یہ چاہ رہے تھے کہ ہم اپنے گھروں سے اینیمل کو نکال دیں. پرچیز کرنا کم کر دیا تھا لوگوں نے, اپنے فارم بند کرنا شروع کر دیے تھے. تو پلیز آپ یہ سب چیزیں نہ کریں. آپ جو ہے اپنے جانوروں کو اپنے گھر میں رکھیں, آپ ان کا یہ ہے کہ پراپر ٹریٹمنٹ کریں. اور جہاں تک بات یہ ہے کہ آپ ان کا دودھ یا گوشت استعمال کر سکتے ہیں تو آپ بالکل استعمال کر سکتے ہیں. دودھ آپ استعمال کریں تو پراپر اس کے جو بوائلنگ ٹمپریچر ہوتا ہے آپ اس کو بوائل کر کے یوز کر سکتے ہیں. گوشت ہے آپ اس کا, وہ بھی آپ اس کو پراپر بوائل کر کے, آپ نے یہ کہ جس طرح اسٹیک کو ہم ہاف ٹمپریچر پہ کرتے ہیں وہ آپ نے نہیں کرنا. پراپر ٹمپریچر پہ جب آپ اس کو بوائل کریں گے تو وہ وائرس اور جو بھی بیکٹیریا ہوں گے اس کے اندر وہ کل ہو جاتے ہیں. اچھا, تو وہ آپ یوز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اب دیکھیں, کرونا وائرس جب انسانوں کے اندر پھیلنا شروع ہوا تو جو ہیلتھ ریگولیٹری اتھارٹی ہے دنیا کے اندر انٹرنیشنلی, جس کو ریکگنائز کیا جاتا ہے, WHO ہے, تو کیا جانوروں کی بھی کوئی انٹرنیشنل باڈی ایسی موجود ہے کہ جس نے یہ کلیم کیا ہو کہ ان کا گوشت کا کھانا اور ان کا دودھ کا پینا جانوروں کا مضر صحت نہیں ہے؟ دیکھیں, ڈفرینٹ ریسرچز ہوئی ہیں. اس کے علاوہ ڈفرینٹ ہمارے ویٹنری مائکرو بایولوجسٹ ہیں, ویٹنری وائرولوجسٹ ہیں جنہوں نے اس پہ ریسرچ کی ہے. اس کے علاوہ itself WHO جو ہے وہ بیسیکلی اینیمل اور ہیومن دونوں کو دیکھتا ہے. اس کے علاوہ دونوں کے انٹریکشن کو دیکھ رہا ہے. یہ بیسیکلی ون ہیلتھ جو ہے وہ انوائرمنٹ, اینیملز اور ہیومنس یہ آپس میں کنیکٹ ہیں. تو یہ WHO, FWO, اس کے علاوہ بہت سی آرگنائزیشن جو ہیں وہ ان چیزوں کو دیکھ رہی ہیں. تو انہوں نے بھی یہ کہا, ہیلتھ سائنس والوں نے کہا ہے, فوڈ اتھارٹی والوں نے کہا کہ آپ ان کا گوشت اور دودھ استعمال کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. ڈاکٹر صاحب, ہم آپ کے انتہائی مشکور ہیں کہ آپ نے ہمیں وقت دیا
اور ہمارے ناظرین تک یہ بہت ہی اہم میسج پہنچایا. تو ناظرین ملتے ہیں آئی اے بی اسٹوڈیو کے ساتھ ایک نئے پروگرام میں ایک نئے مہمان کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنے میزبان حمزہ طاہر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ, اپنا خیال رکھیے گا.